تمام ہی رفقا کو اور انجمن گوشائے درود و سلام کے تمام ہی فاؤنڈیشن کے تمام ہی ممبران کو مبارک بات پیش کرتا ہوں جس ذات جس مقدس ہستی کا ہم ذکر کرنے بیٹھے یقین مانے میں جب بھی کسی کا ذکر کیا جتنا مجھے ادبن ڈر آتا ہے نا جن کا نام لے ہوتے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لفظ جگر مقدومہ کائنات سیدۃ النساء اہل الجنہ سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ فاطمۃ الزہرا السلام اللہ علیہا و رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا نام لیتے ہوئے تقدس محسوس ہوتا ہے. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی بارگاہ سے سفیر فرمائے. سید پیر سید اسد اللہ شاہ جنیدی صاحب مدد والی آپ کی اجازت سے عقیدتوں کا نظرانہ مل کر پیش کرتے درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا درود تجھ پہ بھی آمنا تیرے چاند پر بھی سلام ہو تیری گود کتنی عظیم ہے ملا جس کو ماہ تمام ہے وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں ہر نور خدا بلغ العلا بکمالی ہی مولا علی شیر خدا کشف تجا بھی جمالی ہی حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع صالحی ہی سید محمد مصطفیٰ خار ہوں نام پھول ہوں میں غلام آل رسول ہوں نام خار ہوں نام پھول ہوں میں غلام آل رسول ہوں میں تو ان کے قدموں کی دھول ہوں میں تو ان کے قدموں کی دھول ہوں جو کہ سیدہ کے ہیں لاڈلے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ یہی آرزو جو ہو سرخرو ملے دو جہان کی آبرو میں کہوں غلام ہوں آپ کا میں کہوں غلام ہوں آپ کا میں کہوں غلام ہوں آپ کا وہ کہیں گے ہم کو قبول ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ اہل بیت کے رنگ میں پڑھا جائے گا انشاءاللہ. سننا تو اسی کو دوہرانا ہے. تین دفعہ مصرع پڑھوں گا دوہراؤں گا آپ نے کسی طرح پڑھا آج خاص طور پہ سر سے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی النبی و اہل البیت کلہم مولا یا صلی اہل البیت کلہم مولا یا
صلي وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم. اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی. هو الحبیب الذي شفاعته. هو الحبیب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم. لي خمسة أصفي بها حر الوباء: الفاطمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. هو پانچ ہیں وہ پانچ ہیں جن سے کروں میں ہر وبا کا. فاطمہ المصطفی المرتضی حسنین بی بی فاطمہ. میں گدا تو بادشاہ میں گدا بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا. نور دن دونا تیرا دے ڈال سکتا نور کا. نور بنت نور زوج نور ام نور. نور نور بنت نور زوج نور. محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بے پانی کے تر رہتے ہیں. مرجھایا نہیں کرتے یا ربی بر مصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا شهيد مدينة.
سنو التجا خدا کے لیے کرم ہو مجھ پہ حبیب خدا خدا کے لیے حضور غنچائے امید اب تو کھل جائے تمہارے در جھولی میری یا محمد بھر دو میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی بھر دو جھولی میری تاجدار مدینہ بھر دو جھولی میری سلطان مدینہ بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ لوٹ کر میں ہمارے آستان سے زمانہ کیا نہیں پاتا کوئی بھی در سے خالی مانگنے والا نہیں جاتا بھر دو جھولی بھر دو جھولی میری جان عالم لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی کچھ نواسوں کا صدقہ آتا ہو بی بی زہرا کا صدقہ آتا ہو بی بی زہرا کا صدقہ آتا ہو در پہ آیا ہوں بن کر سوالی بی بی زینب کا صدقہ آتا ہو در پہ آیا ہوں بن کر سوالی تم زمانے کے مختار ہو یا نبی بے قصوں کے مددگار ہو یا نبی سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو تم غریبوں کے غم خوار ہو یا نبی بھر دو جھولی حق سے پائی شان کریمی مرحبا دونوں عالم کے والی ہاں مرحبا دونوں عالم کے والی اس کی قسمت کا چمچا ستارہ اس کی قسمت کا چمچا ستارہ جس پہ نظر کرم تم نے ڈالی جس پہ نظر کرم تم نے ڈالی میدان کربلا میں شہ خوش خصال نے سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال لال زندگی بخش دی بندگی کو آبرو دین حق کی بچا لی میرے آقا کا پیارا نواسا وہ محمد کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گردن کٹانی بھر دو جھولی میری جان عالم لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی اللہ کریم میرا پڑھنا اور آپ احباب کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے
سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم. كرم کا مخزن سخا کا مرکز عطا سرابا جناب زہرا نبی کی صورت نبی کی سیرت نبی کی صورت نبی کی سیرت نبی کا نقشہ جناب زہرا رسول اعظم کی پیاری دختر شہید اعظم کی پاک مادر جناب شیر خدا کی زوجہ جنا کی ملکہ جناب زہرا سراپا رحمت سراپا راحت سراپا عفت سراپا عصمت رسول اکرم کے دل کی ٹھنڈک رسول اکرم کے دل کی ٹھنڈک بطول و عذرا جناب زہرا فدا ہے صائم غلام پر درود پر سلام پر ہے میرا دونوں جہاں میں وللہ فقط سہارا جناب زہرا سبحان اللہ کہہ دیجئے ذرا سبحان اللہ جس کو جتنا سرور اور کیف مل رہا ہے وہ بلند آواز سے کہتے سبحان اللہ اللہ آپ کے شوق کو برکت عطا فرمائے بین الاقوامی شہرت یافتہ ثناء خواہ محمود الحسن شرفی ماشاءاللہ اپنی عقیدت محبت میں پیش فرما رہے تھے